الرحمن علم القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علماء اسلام چینل کے پروگرام القرآن میں میں ہوں ارسلان محمود. آج ہم سبق نمبر 6 اس کا آخری حصہ پڑھیں گے اور انشاءاللہ العزیز آج یہ سبق مکمل کریں گے. آغاز کرتے ہیں آج کے سبق کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دال زبردہ، دال زبردہ، را زبر، را زبر، دارا دارا، جیم زبر جا، جیم زبر جا، دارا جا، دارا جا، تا دو زبر تن، تا دو زبر تن، دارا جا تن، دارا جا تن، قاف زیر قی، قاف زیر قی، را زبر را، را زبر را، قرا قرا، دال زبر دا، دال زبر دا، قرا دا، قرا دا، تا دو زبر تن، تا دو زبر تن، قرا دا تن، قرا دا تن، عين زبر ع، عين زبر ع، لام زبر لا، لام زبر لا، على، على، قاف زبر قا، قاف زبر قا، على قا، على قا، تا دو زيت، تا دو زيت، على قاتن، على قاتن، سين زبر سا، سين زبر سا، فا زبر فا، فا زبر فا، سفا، سفا، را زبر را، را زبر را، سفرا، سفرا، تا دو زيت، تا دو زيت، سفرات، سفرات، شين زبر شا، شين زبر شا، جيم زبر جا، جيم زبر جا، شجا، شجا، را زبر را، را زبر را، شجرا، شجرا، تا دو پیشتن، تا دو پیشتن، شجاراتن، شجاراتن، قاف زبر قا، قاف زبر قا، تا زبر تا، تا زبر تا، قطا، قطا، را زبر را، را زبر را، قطا را، قطا را، تا دو پیشتن، تا دو پیشتن، قطاراتن، قطاراتن. جی دوستو، الحمدللہ ہمارا سبق نمبر 6 مکمل ہو گیا. اس سبق کو اچھی طرح دیکھیں اور یاد کریں، اپنے بچوں کو یاد کروائیں، اور ہمارا اگلا سبق بر وقت حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل معلومات اسلام، اس کو سبسکرائب کریں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کریں. ملتے ہیں اگلے سبق کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.